فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صدق الله العلي العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إذا عظمت أمة الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حرمت بركة الوحي وإذا تسابت أمتي سقطت من عين الله وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من لم يرحم صغيرنا ولم يوقر كبيرنا ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر فليس منا أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين बाय बुजुर्ग दोस्तों अल्लाह ताला ने दुनिया में ज़िंदगी अमानत दित सूझमित और ये अमानत उस दिन वोल तम गडनथी ऐलान कोर्मुत ये अमानत निमन बह एक न एक दो वापस कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत प्रथ कान नफस प्रथ कान जानदार तस मौतुक मज़ चहुन और तमुक टेस्ट वुच अल्लाह ताला ने दुनिया आखिरत तैयारी खतर बनोमत और आखिरतस मज अल्लाह ताला ने जाय थामज जन्नत जहन्नम तो जन्नत सह नेकन आमालन हुंद बदल सह ईमान तो नेक सालिह आमालन हुंद बदल जहन्नम सह कुफ्रुक तो नाफरमानी हुंद सज़ा सारो खुद यत इंसानस राहत सुकून चैन राहत मिलान सह जन्नत जन्नतस बराबर आराम जाय निका और सारे खुद ज़्यादा यत तकलीफ़ मिलान इंसानस यत परेशानी यत इंसान परेशान तो परागन गसान सह जहन्नम और अम खतर खुदायन कावट बनोमज ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूल
पत गई नेक सालिह आमाल। अल्लाह ताला ने यह कलम दितमुत यह कलम अमुक असर अमुक तसीर यह कि सन गाड़ी गि सीधे जनतस तान वात। ईमान वोल गस न सह जहन्नमस मज गसुन कह। ये इंसान अत कलमस पास करान ये लिहाज करान तेल यह नफ़ा दिवान। फरमो जनाब रसूल करीम ला तज़ालु ला इलाहा इल्लल्लाह तनफ़अ मन क़ालहा व तदफ़अ अन्हु निक़मत कि युस का ला इलाहा इल्लल्लाह परान छु एमस ये ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल परुन नफ़ा दिवान व तदफ़अ अन्हु निक़मत वल अज़ाब बेशु अजाब तो खुदा से नाराज़गी दूर कर मालम यस्तखिफ़ू बेहक़्क़िहा योतायत न कलमे किन हुकूकन से इस्तिग़फ़ाफ़ ही करने के अर्ज़ आव करने या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मल इस्तिग़फ़ाफ़ बेहुकूक़िहा अम किन हुकूकन से इस्तिग़फ़ाफ़ करन क्या फरमो अन युअमल बिमासिल्लाहि खुदा से नाफरमानी गस ननवान फला युनकर वला युगैर मगर ये बंद करने खतर अत ठाक करने खतर और ये बदलाव खतर का इंतज़ाम इन करने के वैकनस मुसलमान पे यम बलाय तो मुसीबत गसान नजिल अस वैकनस बोड़ बार ठोर सोन हिफाजत सोन प्रोटेक्शन सह ला इलाहा इल्लल्लाह मगर छन ये काम करान वैकनस कह बैटरी चलान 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 गई ये कमज़ोर मोबाइल चलान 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 आवाज़ गई कमज़ोर अख नफर वार कार फेरा थोरान पकान टकान मगर अचानक पे यह बिस्तरस पे क्या मतलब ऐसे ये बैटरी ये गई कमज़ोर मोबाइल कथ करान अत गो नेटवर्क कमज़ोर या मकलिया रिचार्ज तीस गसान अख नफरा अख फेरान थोरान आज बिस्तरस पे बिहत क्या सना दलील यह बीमार अमिस चेकअप करना या बुजुर वह हेकान इथे पे ला इलाहा इल्लल्लाह वैकस क्या पर्न वाले नफ़ा दिवान कहते वैकस क्या तमन नश बलाय तो मुसीबत दूर करान यह सवाल यह सवाल अम सवाल हुंद जवाब अल्लाह ताला ने हदीस पाक में थोमुत क्या फरमो मालम यस्तखिफ़ू बेहुकूक़िहा योतायत न इनकिन हुकूकन से इस्तिग़फ़ाफ़ ही करने के और सह क्या नाफरमानी गसान मगर अस न ग्रेन ना कहते घर से निचो नमाज त्रावान खानदारी नमाज त्रावान तर फिक्रे हाँ कूर नमाज त्रावान बोय नमाज त्रावान मगर मे न गसान ग्रेन बन कर कह मोमेंट अम खतर कम अज़ कम वनहा बह अमस इकराम सान मोहब्बत सान समझावान कि वुझसे बाया वुझसे गुबरा वुझसे कूरी कि यस पे कर कि यम अल्लाह ताला सिन यम फरामीन तम ज़ाय कर वो ये घर खानदारी रूद शुंगित यह न ख्याल थावान अमुक यह नमाज त वड़ावान अपुज त वनान दोख त दिवान पत कित कन है कि यह क्या वन बेकिस वनित हालांकि वन गोस बेकिस हदीस पाकस में आमुत या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस नज ला नअमुरु बिल मारूफ अस करो नेकी हुंद हुक्म कहते हत्ता नअमल कुल्लहु ताकि अस गो पूर पे नेक बन अस गो सरसिस नेकी पे क्या कर अमल कर वला यनहा अनिल मुनकर बे अस लुकावो न गुनाह निशन हत्ता यनहा ननहा अनहु योतैन ला नन हत्ता नअमल बिही कुल्ला योतैन अस पान तथ पे अमल करो कहते जनाब रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो ला बल मुरू बिल मारूफ तुई ओजो नीकिन हुंद हुक्म दिवान व इल्लम तामलू बिही कुल्लहु अगर जे तुई छून पान तथ पे सरसिस अमल करन व मुरू बिल मारूफ बे ओजो तुई नीकिन हुंद हुक्म करन व इल्लम तामलू बिही कुल्लहु अगर न तुई पान तथ सरसिस पे अमल करन मगर अम सात ये पान रोज शेंगत अमस पे तीचा हिम्मत यवन कहते यह क्या गस हुक्म वो अगर ये गरुक जुट या पान का इंसान यह गरुक जुट कहते यह पान बहैसियत मुसलमान बहैसियत मुसलमान अमस बासान कुन कथ मज कमजोरी यह गस अम कथ दावत शुरू कर
ये क्या गस अम कथ दावत गस शुरू करन अमिश दावत गस दिन कि यम सातन ये दावत दी अम दावत बरकत अल्लाह ताला दी अमिस अमली हुन तौफीक क्या दी अमली हुन तौफीक सन असलाफ अगर कुन कथ मज बासान कमजोरी अमाल मज तुम फौरन तमिश दावत शुरू कर क्या कर दावत तमिश शुरू कर वस नमाज पर्नस वंद कह गुनाहों नश हेकान बचित कह हमसाय सलूक ठीक गसान कह मलिस माज सन जान अखलाक पेश कह बाकी बाकी चीज तुम पूर कर तेल क्या कर तेल सान खतर अकुई इलाज गो दावत पे खड़ा क्या गो दावत पे गो खड़ा कि यम कथ कमजोरी बासान मिसाल के तौर पर अख शख्स नमाज परान मगर अमिस गरस अंदर हालात ठीक ये नीरन खुदाई सिंद वत मज दीन अखलाकन हज दावत इकरामिश दावत दीन ये क्या करें इकरामिश दावत दीन ये और सत सत पन्ने घर करें ये इकरामिश तलीम इकराम यम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक तमिश तलीम करें ये या अख नफरा अमिस लेन देन ठीक के यह लुकन हक खेवान क्या खेवान लुकन हक से खेवान गोया अमिस प्रॉब्लम अख गमत इस पे दद लदस क्या दद लदस गर्मी मज तूर लगान वो वनो अमिस खता अमिस बिचार दोद अमिस क्या पे करना इलाज गस पना इथे पे अख नफर हराम खेवान अपोज वन लुकन दबावान खेवान गलत करान अमिस क्या अमिस गोया कि दोद क्या अमिस दोद अत दादस इलाज करना क्या करना इलाज करना अत दादस कत गस इलाज अत गस इलाज दावत काम अमुक हस्पताल हु हस्पताल अमुक हस्पताल मसाजिद उलमान हिंद मजालिस दीनी कथ बार बार बोजन दीनी तज़किर बार बार बोजन खुदा सन वत मज बार बार नेरुन कारते नेरुन मरने किस दबस बचावन ईमान बचावन ईमान बढ़ावन ईमान आखिरत तक वातनावन तो फिक्र कि यमन कथन कि यम कथ हज कमी बास यम अमली हज कमी बास यम कुन रंग कमजोरी बास अमस पज अम कथ हज अम अमली हज अम काम हज दावत शुरू करें अम कथ दावत शुरू करें तो बस अर्ज करान जी कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह क्या हरो हदीस पाकस मज यह क्या करान अजाबस टालान बलायन तो मुसीबतन दूर कर मगर छुन आज अस करान क्या करान अमिक हकूक अदा करान कह ना सान गरन मज वो यम मतलब अयालस मज कचा नाफरमानी गसान पत तदौर करने खतर क्या तगो तो कोशिश करान हमसायगी मज वो कत्या गुनाह गसान अमुक तदौर करान कि कह करान अम खतर कह मोमेंट करान कि बहुत तो वन तलवार तुल ब्या सुन मारित मगर कम पे दीनी गैरत समझित खुदा सिंद मोहब्बत मज जनाब रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इश्कस मज पे अमस वन ना यह अगर नरमी सान अगर वन वन कह वन कुन सात खस जज्ब मुजी करोस क्या टास राया बस पे कुन कह इस पे बला दो बीमार अमिस आव डॉक्टर इलाज कर यह सीरियस बीमार अमिस क्या लाग अथ यूत बत गसक ठीक या दवा फुल दी गसक ठीक यह इलाज ना अमिस डॉक्टरस अति ब्योन अमिस क्या ब्योन अति ब्योन अमिस ड्रुप लागुन अमिस एक्सरे करन अमिस दवा फुल दिन अमिस सर्जरी कर पे गसान सह पेशेंट ठीक सह और बलित नीर ये सह डॉक्टर मेहनत कर अच्छा मेहनत करान कि पे गोम अयाल गलत वो गोम हमसाय गलत वो गोम फिलोन गलत गोड़ कर सह पान बकाया क्या लोग से गलत कर मौसू पान गलत कर हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैहि फरमावन उम्मत गुनाह गुनाह समझन मगर इस कौम त्रावने की वजह गुनाह आए तथ गुनाह समझें यह बड़ बार गलती यम सात इंसानस क्या मे पन बचपन याद मतलब गुनाह कह वन लफ्ज गुनाह जन हाई टेंशन लाइन लगान मे लड़का वो लकटे तस वन हे कह गुनाह सह क्या सह पे खोसान हाई टेंशन लाइन थप कर यह क्या यह मिजाज बनियामत आज गुनाह क्या समझन आज गुनाह असल चीज समझन तुर फिक्र आज मॉडर्न अंदाजस मज गुनाह साफ तो शफाफ तो क्या वन शोभन बनत पेश करने शराब सन नाव बदल क्या सन शराब सन नाव बदल
यह हसा गो कोडी तर फिक्र यह हसा गो ये शराबिक नाव बदल क्या एक सूदस क्या था ना है फाइनेंसिंग तर फिक्र कि नाव बदलो ये गुनाह को नाव बदलो ये करियो पेश होर यल आओ योर यल दावत योर यल इल्म ओस हलाल स्तन हराम स्तन मुकुर स्तन साफ स्तन क्षमा वाला हो तर फिक्र यल ये मुकुर आओ इबादतन मज रूद न क्या जाने कह मामलातन मज रूद न जाने कह तिलावत रूद न मल कुन हाँ घर मज गो टेंशन खड़ा क्या टेंशन से खड़ा सारी पन किन मेहनत कर बरकत चे न कुन नीचो न मोल सुन मान खतर तैयार मोल बिचौर पानस परेशान हाँ हमसायस न हमसायस बैठे दिमाग अमिस मे बस अमिस ब्यूट दिल कि क्या वन अत मतलब अनपर तस्ती तरो फिक्र कि दावत कम ये करो क्या करो ये दावत कम करो दावत काम सतन गस इन तमाम कामन हुंद तदोर इन तमाम कामन इलाज क्या गस इन तमाम कामन हुंद इलाज गस कम सत गस दावत सत गस अलबत्ता पच दयस ति इम्तिहान क्या आब सतन क्या गसान आब सतन सफाई गसान पलो बान मगर आबस ति मल पे गिन कह आबस ति मल पे अत आबस साफ करने खतर पत रूद क्या इथे पे दई खुदा सद दीन कम कर यह कुन सात थकान क्या गसान थकान अमिस क्या अमिस गस पन साथी गसित मस्जिद वार जमात साथी अमिस गस समझावन अमिस गस याद पावन बे गस सदक़ कर तम सद खतर दुआ कर खुदा ये कर कबूल ये वन हमदर्दी क्या वन अत वन हमदर्दी मतलब यह अबिलकाक वन यह ब्यूट निके अमिस क्या अमिस सदक़ कर कैसा जरक पर फरदगारा यह कर कबूल यह वन हमदर्दी अगर ना यह गई हमदर्दी कि दाई सुन मिजाज यह दाई सुन मिजाज यह अहन जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अकिस सहाबियस क्या हातिम बिन बुल्ता यह सह सहाबी गज़वे बदरस मज शरीक अमिस गई एक दो गलती क्या गलती गईस अम सूज शिश काफिरन मुसलमान तक मतलब क्या क्या प्लान बनाओ मुसलमान सहाबी कुछ जंगे बदरस मज शरीक गोमुत इन खुदायन ऐलान कोर्मुत ए मालूम आशी तुम तरज फिक्र यह खुश तू वह कोता बोड़ सहाबी हातिम बिन बुल्ता मगर गसान गलती साफ गसान वो अगर अस क्या वनो हे वो अम सुन नाव कोता नाव बोड़ तो नश्त जोत करबत बुझ तो हेरबस बुझ तो मगर अत रिसालत अत नबूवत अत सहाबा किराम पे जिब्राइल अमीन वही है क्या वही है चवान या रसूलुल्लाह इत पे फलान बुझ अत यमो यह शिश सूजम पास छुट्रावान पते कस दोन सहाबियन तमन मज हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु आसान फौरन क्या फौरन गो बुढ़ रटन कत युथी और वातान करान तस तलाशी अत नेरान अत पजे यम लुखमुत खत पजे आना वापस वातान कोत जनाब रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निशन या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आन पजे हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु त्रोय मे यल बह कर सर कलम क्या बस कर सर जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो हमर यह सह बदरस में शरीक गोमुत यम तम सातन साथ दितमुत क्या दितमुत यम क्या यम तम सातन साथ दितमुत यम सातन न कहीं साथ दिन खतर तैयार हम तुम यहंदिस बारस में क्या फरमो या मालूम आशे तुम तो यह खुश कर तो गोया कि अत सबक मिलान कि इंसान बिक गलती रटन ब्रोह गि गलती गो समझ अवे फरम अल मुमिन मिरआत अल मुमिन वल मुमिन अखुल मुमिन कि मोमिन क्या मोमिन सुन आइन सह हावान आइन क्रेक ना तुलन एक वो नमस द्राव पान तमिस तह मजबूरी का क्या कि फौरन एतराज कर
اتھ چھِ وَنان تھِنک بِفور سپیٖک. گۄڈٕ گژھِ سونٛچُن بہٕ کیٛاہ چھُس وَنان. مےٚ ما گژھِ پگاہ پانَس تھی. تَوٕ حظ فِکرِ مےٚ ما گژھِ پگاہ پانَس تھی. تہٕ دعوت یُس چھُ یہِ دعوت چھُ شیٖش. یہِ کیٛاہ چھِ شیٖش. توٚروٕ فِکرِ یہِ شیٖش چھَنہٕ کرٛیکھ ناد تُلان. یہِ چھِ صرف کیٛاہ دِوان. یہِ چھِ صرف گراے کَڑان. کیٛاہ چھِ گراے کَڑان. آے 3 دۄہَن ہٕنٛز گراے. گراے تَل یُس درٛاو اِنشاء اللہ گژھِ یہِ کیٛاہ یہِ نیرِ صاف شفاف گٔژھِتھ. توٚر حظ فِکرِ. گٔے دۄہٕے چھِ 2 گنٹہٕ دِنۍ. یہِ چھِ گراے دِوان. کیٛاہ چھِ دِوان. یہِ چھِ گراے کَڑان. یہِ چھِ گراے کَڑان. بِہِو تعلیٖم منٛز. یہِ چھِ گراے کَڑان أنٛدرٕ تہِ نیٚبرٕ تہِ. توٚر حظ فِکرِ. أنٛدرٕ چھُ ماحول بَنان ایٖمان پٮ۪ٹھ. نیٚبرٕ چھُ ماحول بَنان. توٚر حظ فِکرِ. کہِ یہِ یُس چھُ مِثال کے طور اَسہِ نِش اگر حٲفظِ قرآن کانٛہہ چھُ کیٛاہ چھِ اَسہِ حٲفظِ قرآن چھُ یُس نَتہٕ مےٚ چھِ دِل کَران بہٕ نیرٕ ہا ؤہرِس. کیٛاہ نیرٕ ہا بہٕ ؤہرِس نیرٕ ہا جماعتس. مےٚ چھِ دِل أنٛدرٕ کَران وۄٹھ وۄٹھ پوٚزُے وَنہٕ بہٕ. مگر یورٕ چھُس بہٕ سونٛچان خۄدایا یِم لٔڑکہٕ چھِ آمٕتۍ 5-5 8-8 ؤری ہٮ۪تھ یور. کیٛاہ چھِ آمٕتۍ. یِم چھِ دیٖنچہِ محنتہٕ خٲطرٕ 5-5 8-8 ؤری ہٮ۪تھ آمٕتۍ. خبر مےٚ ما گژھکھ ژٕ ناراض. نَتہٕ آسہٕ ہا بہٕ خبر کَر درٛامُت. کیٛاہ نَتہٕ آسہٕ ہا بہٕ خبر. تہٕ بہرحال یِم لٔڑکہٕ چھِ آسان کانٛہہ حٲفظِ قرآن چھُ سٲنۍ اَسلاف چھِ فرماوان اگر کانٛہہ ایٖمان وول چھُ کیٛاہ چھُ یہِ چھُ اگر گۄناہَن منٛز مُلوث گوٚمُت. کیٛاہ چھُ مُلوث گوٚمُت. ہے أمِس سۭتۍ مہ کٔرِو نفرت کینٛہہ. البتہ أمِس کٔرِو تدور. کیٛاہ کٔرِو تدور کیٛاہ کٔرِو کہِ لال اگر مٔکرِ نالہِ منٛز چھِ گوٚمُت سُہ چھا لالٕے کِنہٕ کینٛہہ. سُہ چھُ لالٕے. سُہ چھُ چھَلُن سُہ چھُ صاف کَرُن سُہ زَتہِ بیٚیہِ یِتھَے پٲٹھۍ ایٖمان وول اگر تۄہہِ باسیو کیٛاہ ایٖمان وول تۄہہِ باسیو یہِ چھِ کیٛاہ دٔچھُن کھووُر گژھان. یہِ کٔرِو خۄدایَس کٔرِو صدقہٕ کینٛہہ. کیٛاہ کٔرِو دُعا کٔرِو ناو ہٮ۪تھ ؤنِوُس. مُسلمان سُنٛدٕے نہٕ کینٛہہ کٲفِر سُنٛد تہِ ؤنِوُس پروردِگارا کَرُن قبوٗل. اَسہِ کیٛاہ گژھِ کَم. اَسہِ گژھِ ہا کَم کینٛہہ. اَسہِ بَنہِ بیلَنٕس. اَسہِ کھُلہِ کھاد تَتہِ. کیٛاہ کھُلہِ اَسہِ کھُلہِ کھاد. وۄنۍ چھُنہٕ پَنُن تہِ بروسہٕ کہِ کیٛاہ ہٮ۪کو ؤنِتھ. اَوَے چھُ عبداللہ بِن مسعوٗد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماوان من کان مِنکُم مُستنن. ہے اگر تۄہہِ پَنُن کانٛہہ آیڈِیل اوسوُ بَناوُن اگر پَنُن کانٛہہ رہبر تہٕ رہنما اوسن فلیستن بِمن قد مات تیٚلہِ گژھِ تِمن صحابہ کرامن پتہٕ پَکُن یِم دُنیا گٔمٕتۍ چھِ. تِہُنٛد کیٛاہ حالانکہِ تَمہِ ساتہٕ چھِ صحابہ کرام زِندٕ تہِ أڑۍ. کیٛاہ چھِ أڑۍ صحابہ کرام چھِ زِندٕ تہِ. فلیستن بِمن قد فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة. کیٛازِ زِندٕ یُس چھُ أمِس ہیٚکہِ کُنہِ ساتہٕ فِتنہٕ رٔٹِتھ. یہِ کۭژاہ بٔڑ کَتھ چھِ. مرنَس تانۍ چھِ خطرٕ. اَوَے فرماو کرتے رہو ڈرتے رہو کرتے رہو ڈرتے رہو. فإن الحي لا تؤلا. پَتہٕ کیٛاہ فرمو اولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یِم چھِ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلمن ہٕنٛدۍ صحابہ کِبار. اور یِم کِتھ ٲسۍ کانوٗ خیر هذه الأمة. تمام اُمت منٛز بہتریٖن کھٔسِتھ ژٲرِتھ تہٕ گٲرِتھ یِم چھِ تِم کٕم چھِ. تِم چھِ حضراتِ صحابہ کرام رضوان اللہ. یِم کِتھ چھِ ابرها قلوبن. اِہِنٛدۍ دِل چھِ بِلکُل چھٔلِتھ صاف شیٖش ہی چٲنٛدۍ ہی. ابرها قلوبا وأعمقها علما. وۄنۍ اگر ؤنِو علم کوتاہ چھِ. علم چھُ یِمن کوہس یوت. علم چھُ یِمن کوہس تہٕ سمُندرس یوت. اعمقها وأقلها تکلفا. وۄنۍ ؤنِو ٹینٛٹھ چھا یِمن نہ ٹینٛٹھا وینٛٹھا گٔے نہٕ یِمن کینٛہہ تہِ. توٚر حظ فِکرِ کہِ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ چھُ پانہٕ گژھان جنابِ رسوٗل پاک صلی اللہ علیہ وسلم مےٚ دِیِو حظ رِشتہٕ. اَسہِ منٛز ہیٚکیٛاہ یہِ برداشت کٔرِتھ کانٛہہ. مےٚ دِیِو حظ رِشتہٕ. توٚر حظ فِکرِ کہِ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ تِمن اوس نہٕ ٹینٛٹھا شینٛٹھا کینٛہہ تہِ. حضرت رسوٗل پاک صلی اللہ علیہ وسلم چھِ رِشتہٕ منٛگان حضرت عایشہ سُنٛد. کیٛاہ چھِ عایشہ سُنٛد. عایشہ سُنٛد موج اُمہِ روٗمان چھِ وَنان سُہ چھُ پِتٕر عایشہس تٔمِس کَپٲرۍ یی ییٚمِس سۭتۍ نِکاح. تٔمِس کَپٲرۍ یی نِکاح. جِنابِ رسوٗل یا رسوٗل اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یِتھ پٲٹھۍ حظ چھُ مَسلہٕ. کیٛاہ سانہِ کَرَن عٲلمَن کَرَن اَتھَس میوٗٹھ تہِ اَتھَس بوس تہِ. مگر اگر یی کانٛہہ اگر کُنہِ جایہِ یی کانٛہہ رِشتہٕ پَتہٕ کیٛاہ چھِ لڑکہٕ کہِ عِبادت کَران. یہِ شراک چھِ وَسان. کیٛاہ شراک چھِ وَسان. ہُمِس دِنۍ سُہ ٲسۍتَن شرٲبۍ تہِ سُہ ٲسۍتَن چرسی تہِ. کیٛازِ تٔمِس چھُنہ سُہ توٚتنور لٲگِتھ. تٔمِس چھِنہ اوٚڑ مَس نٔتِتھ تہٕ اوٚڑ چھِ یِتھَے پٲٹھۍ تَس دِنۍ. نہ کُنہِ جایہِ اِمامت چھِ کَران کانٛہہ مدرس چھِ پَرناوان نہ أمِس تہِ کینٛہہ. یہِ کیٛاہ چھِ یہِ شیطان ڈالا. حضرت کیٛاہ حضرت رسوٗل کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہُنٛد کیٛاہ چھُ گژھان پِتٕر چھِ ٹھیٖک پِتٕر چھِ. دوٚپمو بہٕ چھُس نہٕ أمِس سکھ پِتٕر کینٛہہ تہِ. بہٕ چھُس نہٕ أمِس سکھ پِتٕر بَس ییٚلہِ نہٕ کینٛہہ ییٚلہِ وَنان چھِ رسوٗل اَسہِ حظ دیُت رِشتہٕ. کیٛاہ کوٚر اَسہِ دیُت یہِ رِشتہٕ گوٚو رِشتہٕ.
اتھے چھُنہٕ صدیق اکبرس یہِ مقام میوٗلمُت پنُن پان فنا فِلّہ کرُن أتھۍ وَنان کہِ پنٕنۍ چاہت خۄداے سٕنٛدِ چاہت پٮ۪ٹھ قۄربان کَرٕنۍ پنٕنۍ چاہت خۄداے سٕنٛدِس چاہتس پٮ۪ٹھ شریعت کِس چاہتس پٮ۪ٹھ قۄربان کَرٕنۍ ییٚتہِ چھِ وَنان دیٖن اَسہِ کیٛاہ چھِ اَسہِ ییٚتٮ۪تھ پسنٛد یی موٚدُر موٚدُر آسہِ تَتہِ چھِ أسۍ تھپھ کران ییٚتٮ۪تھ تہِ کہِ تَتہِ گٔے أسۍ پتھ کُن تَتہِ نہ چھُ مولوی صٲب نہ چھِ تَتہِ اِمام صٲب نہ چھِ بیٚیہِ کانٛہہ مانوا کٲنٛسہِ سۭتۍ سوالٕے چھِنہٕ اَسہِ چھِنہ شریٖف بوڑَس منٛز واقعات یِوان پیش ییٚتٮ۪تھ باسہِ نہ مےٚ چھِ اَتہِ میلان کینٛہہ تَتہِ چھِ تیار ییٚتٮ۪تھ نہٕ کینٛہہ تَتہِ چھِ فوراً کھسان ڈٮ۪کَس اِلا ماشاء اللہ کینٛہہ لوٗکھ چھِ آسان یِم تِم چھِ واریاہ توٚملَس منٛز کَنہٕ آسان توٚملَس منٛز کَنہٕ اَکھ فٲصلہٕ اَکھ آو مےٚ نِش کینٛہہ مونُکھ نہٕ پَتہٕ کوٚرُکھ برادری فٲصلہٕ مونُکھ سُے فٲصلہٕ اوترٕ ٲسی مونمُت ثواب ٲسی توٚرمُت شیطانَن ما دیُت نہٕ ثواب کَرنہٕ آز مونُتھ ژےٚ برادری فٲصلہٕ اوترٕ مونُتھ نہٕ شریعت کیٛازِ أمِس ما میلہِ نیکی کینٛہہ أمِس ما تَرِ خۄداے سٕنٛدۍ جاے شیطان دیُتُن آز مونُتھ سُہ اوس نہ کُس تانۍ تہٕ تِم لوگ شرط کیٛاہ لوگُن شرط دوٚپُن یا چھِ ہَتھ بوٗٹھ کھیٚنۍ نہ چھِ ہَتھ گنٛڈٕ کھیٚنۍ کیٛاہ چھِ کھیٚنۍ کٔرٕو ٹھیٖک گنٛڈٕ لوگ ژاپنٕے 5-10 گنٛڈٕ کھیٚنۍ أمِس کیٛاہ گژھِ ڈیلی گنٛڈٕ کھیٚنۍ أمِس کیٛاہ گژھِ أمِس درٛاو نہ ناو دوٚپُن نہ بہٕ کھٮ۪مہٕ نہٕ وۄنۍ گنٛڈٕ کھیٚنۍ مےٚ لٲگِو بوٗٹھ کیٛاہ ووٚن ٹھیٖک روز تیار اوٚن تٔمۍ پوزار تہٕ دِ کَلَس چڑٲے دوٚپُن خۄداے سُنٛد سوال چھِ بہٕ کھٮ۪مہٕ وۄنۍ گنٛڈٕ کیٛاہ کھٮ۪مہٕ برابر یوٚتانۍ 100 گنٛڈٕ تہِ کھیٚنۍ 100 بوٗٹھ تہِ کھیٚنۍ تَرو فِکرِ اَتھ چھِ وَنان کیٛاہ نہ دُنیا مِلے نہ وِثالے صنم نہ اِدھر کے رہے نہ اُدھر کے رہے شیطان چھُ سون دُشمن کیٛاہ چھُ سون شیطان أمِس دُشمَنَس چھِ لَڑ کَرُن کَمہِ سۭتۍ دعوتٕکۍ نوٗر سۭتۍ ذِکرِ ہِنٛدۍ نوٗر سۭتۍ توٚرُو فِکرِ پَنُن پان یَتھ دٲیرَس منٛز تھاوُن یَتھ سٔرکٕلَس منٛز تھاوُن یُتھ نہٕ شیطان کُنہِ طرفہٕ حملہٕ آوُر ہیٚکہِ گٔژھِتھ توٚرُو فِکرِ تہٕ یہِ چھُ یُس دعوتُک مِزاج چھُ یُس کیٛاہ چھُ دعوتُک مِزاج چھُ سُہ چھُ یہِ کہِ خۄداے سٕنٛدۍ بنٛدٕ خۄدایَس سۭتۍ رلاوٕنۍ اور پَتہٕ روزُن کھۄژان توٚر حظ فِکرِ یہِ گژھِ نہٕ تَس پَٹھان سٕنٛز بوش گژھٕنۍ یِم سِکِس لایا کیٛاہ کَرِ سِکِس لٲگِن دوٚپُن یہِ کیٛاہ چھِ کَران کِبرَس کُن چھُکھا پِشاب کَران سٲنِس تۄہہِ سوٗر تھوٚوُن کٔرِتھ بِچٲرِس بیٚکہِ دۄہ گوٚو پَٹھان اوس پانہٕ کَران پِشاب سِکَن ووٚن اَدٕ ژٕ کیٛازِ چھُکھ کَران کِبلہٕ گوٚو سون أسۍ گٔے کِبلٕکۍ ژےٚ کیٛاہ چھِ یَتھ تی چھِ وٕنۍکٮ۪س مُسلمان گوٚمُت توٚر حظ فِکرِ آ اگر بیٚیہِ کانٛہہ کَرِ اَسہِ چھِ ژٔری کھَسان ٹھیٖک چھِ کھَسٕنۍ بہٕ چھُس نہٕ گژھان گژھِ نہٕ ژٔری کھَسٕنۍ کہِ ٹھیٖک سُہ تہِ چھُ دیٖن مگر پانہٕ کیٛاہ چھُ کَران پَنُن وٕچھ تہٕ ہیٚچھ حظ کِنہٕ کینٛہہ پَنُن وٕچھ حظ کیٛاہ چھُکھ کَران پانہٕ اچھا پانہٕ چھُکھ نہٕ نٮ۪مازٕے پَران کینٛہہ پانہٕ چھُکھ نہٕ خۄداے سُنٛد حُکمٕے مانان کینٛہہ تہِ اور بیٚکہِ سُنٛد چھُے ژےٚ باسان ہُمۍ کوٚر یِتھ پٲٹھۍ ہُمۍ کوٚر پھلٲنۍ کوٚر یِتھ پٲٹھۍ پِستٲنۍ کوٚر گۄڈٕ سَن ژٕ پانَس یوٗتاہ ژےٚ طاقت چھِ تیوٗتاہ کَر ژٕ ہُتھ کٔری خۄداے مَدد پَتہٕ ییٚلہِ نہٕ پانہٕ پوٚرُتھ نٮ۪ماز کینٛہہ پَتہٕ چھُ خۄداے نِوان اَسہِ نِش مسجِد دِوان چھِ گٲرنَتھ کیٛازِ تٔمِس چھِ چھُنہٕ قدرٕے کَران کینٛہہ سُہ چھُنہٕ لہٰذا مساجِد یِم چھِ مساجِد چھِ سون وراثت مساجِد کیٛاہ چھِ سٲنۍ وراثت یہِ چھُ سون ٹھِکان یہِ چھُ سون ٹھِکان اَسہِ چھِ مسجِد نبی سُنٛد کیٛاہ بَناوُن نقشہٕ بِلو ییٚتہِ گژھِ دعوت آسٕنۍ ییٚتہِ گژھِ ذِکر اذکار آسٕنۍ ییٚتہِ گژھِ عمل اور باقیَن تہِ گژھِ سۭتۍ سۭتۍ کیٛاہ دعوت لَگٕنۍ کُنہِ تہِ سۭتۍ دعوت ییٚمہِ ساتہٕ یہِ روزو کَران اِنشاء اللہ أنٛدرٕ بَنہِ ایٖمان نیٚبرٕ بَنہِ ماحول أسۍ آسو نہٕ کینٛہہ مگر یہِ کہِ ییٚتہِ آسہِ اَکھ جماعت اَکھ سُہ آسہِ خۄداے فرمان بردار کیٛاہ آسہِ سُہ آسہِ سانہِ کھۄتہٕ زیادٕ بہتر یہِ یقیٖن سان سُہ آسہِ سانہِ کھۄتہٕ بہتر تِم آسَن سانہِ کھۄتہٕ نیک اَسہِ تہِ ما گژھِ خۄداے ما گژھِ کانٛہہ ادا ما یی خۄدایَس پَسنٛد سون مسلہٕ تہِ ما گژھِ حل تَمہِ خٲطرٕ چھِ اِنشاء اللہ وقت دیُن کیٛاہ چھُ دیُن وقت دیُن جوڑَس پٮ۪ٹھ کُس دی اِنشاء اللہ وقت محمد امیٖنَس چھِ وۄنۍ بقایا جوڑَس پٮ۪ٹھ دِکھ اِنشاء اللہ وقت ٹھیٖک چھا حض صٲب تہِ کَرِ کوٗشِش یوٗتاہ ہیٚکہِ دِتھ اگر جماعت ییٚتی ٲس اگر ییٚتہِ رمضان کاک تہِ دی اِنشاء اللہ اگر جماعت ییٚتی ٲس ٹھیٖک چھا اِنشاء اللہ اِرشاد تہِ کَرِ 4 رٮ۪تَن تیٲری 4 رٮ۪تَن کَرِ تیٲری اِنشاء اللہ یہِ اوس گژھان 4 رٮ۪تھ لَگٕنۍ ٹھیٖک چھا اِنشاء اللہ اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ قبوٗل سبحان اللہ وبحمدہ